جی سر، بتائیے گا کہ آپ لوگ کتنے ٹائم سے یہاں آپ ڈیوٹی کر رہے ہیں ایز اے ٹائیگر فورس میں؟ تو کیا آپ لوگ قومی رضا کے لیے کر رہے ہیں یا کوئی آپ لوگوں کو سیلری وغیرہ کوئی پیکج وغیرہ اناؤنس کرتی ہے یہ حکومت پاکستان؟ بتائیے گا پلیز. وعلیکم السلام، میرا نام عمیر ہے اور میں خانے والا ٹائیگر فورس کا حصہ ہوں. جب سے عمران خان نے کرونا اسٹارٹ ہوا تھا اور ٹائیگر فورس بنانے کا اعلان کیا تھا، تو تب سے ہم نے ایز اے والنٹیئر، یعنی کہ قوم کی خاطر، یعنی کہ ہم نے ایز اے والنٹیئر کام کرنے کے لیے اپنے لیڈر کو، یعنی کہ لبیک کا ہے، اور ہم پہلے دن سے ایز اے والنٹیئر کام کر رہے ہیں. اس کے سلسلے میں ہم نے کافی ڈیوٹیز سر انجام دی ہیں. سب سے پہلے ہم نے کرونا ڈیوٹیز دی ہیں، جو مکمل لاک ڈاؤن ہوا تھا وہاں پہ ڈیوٹیز دی ہیں. اس کے بعد ہم لوگوں نے جو اسمارٹ لاک ڈاؤن ہوا ہے، کنورٹ ہوا ہے، وہاں پہ ہم نے ڈیوٹیز دی ہیں. اس کے بعد احساس سینٹر میں ہم نے ڈیوٹیز ہمارے لڑکوں نے، نوجوانوں نے دی ہیں. اس کے بعد ہم نے پرائز کنٹرول پہ بڑا کام کیا ہے، اسی طرح گرین سیلفی پہ ہم نے بڑا کام کیا ہے، اسی طرح ہم نے اور بھی جو بھی ہمارے انسٹرکشنز آتی رہی ہیں ہمیں اوپر سے، وہ ہم اسی صاحب کی طرف سے وہ ہم کرتے رہے ہیں. تو ابھی تو ہم ایز اے والنٹیئر کام کر رہے ہیں، اور جب تک خان صاحب کہتے رہیں گے، ظاہر بات ہے ہم نے ان کے کہنے پہ جتنے بھی نوجوان پاکستان میں ہیں انہوں نے رجسٹرڈ اپنے آپ کو کیا ہے اور ایز اے والنٹیئر کام کرنے کا فیصلہ کیا ہے. تو جہاں تک پے کی بات ہے یا جو آپ کے سوالات ہیں، جیسے ہی ہمیں کوئی انسٹرکشن آئیں گی خان صاحب کی طرف سے کہ بھی ہم آپ کو دیں گے یا ابھی مزید ایز اے والنٹیئر ہم نے کام کرنا ہے، تو ہم جیسے ان کی یعنی کہ ہدایات ہیں ہم ویسے حاضر ہیں. بہت شکریہ، تھینک یو.